محترم سید رفاقت علی گلانی صاحب اب ایڈوائزر ٹو سی ایم ہیں. سر پچھلے دنوں میں یہ سلسلہ چلا کہ رولنگ آئی ڈپٹی اسپیکر صاحب کی کہ آپ وزیر اعظم عمران خان کو اپوزیشن جو کہہ دی تھی کہ سلیکٹڈ وزیر اعظم ہے نہ کہا جائے, سر اس پر آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, بات یہ ہے کہ ہمارے جو وزیر اعظم ہیں وہ سلیکٹڈ نہیں, وہ سلیکٹ منتخب ہو کر آئے ہیں اور الحمدللہ عوام کی طاقت سے عوام کا ووٹ لے کر آئے ہیں. اصل بات یہ ہے جو میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ بیسیکلی جو ریجیکٹڈ وزیر اعظم تھے نا, سابقہ وزیر اعظم یا نواز شریف صاحب, یہ ان کا دفاع اور ان کو بچانے کے لیے اس طرح کی باتیں سلیکٹڈ والی کر رہے ہیں. میں نواز شریف صاحب کو بتاؤں گا کہ وہ ریجیکٹڈ ہیں, انہوں نے عوام نے ان کو ریجیکٹ کر دیا ہے, تو ہمارے جو عمران خان صاحب ہیں وہ انشاءاللہ تعالی عوام کی طاقت سے اور اللہ کی مدد سے وہ اقتدار میں آئے ہیں اور انشاءاللہ تعالی اس ملک کی تقدیر بدل چکی ہے. اور آپ دیکھیں گے آنے والا وقت جو ہے وہ بتائے گا کہ عمران خان کی قیادت میں اس ملک نے کتنی ترقی کی ہے. اچھا شاید ایک اور چیز, یہ اپوزیشن عوام میں جا رہی ہے, مشترکہ اپوزیشن ہے, تو کیا سمجھتے ہیں اس کے, یہ جو حکومت کے خلاف کوئی مثبت کوئی نتائج حاصل کر سکیں گے؟ دیکھیں جی, یہ کئی مرتبہ اس طرح ہو چکا ہے. اپوزیشن جو ہوتی ہے اس کا کام ہوتا ہے, انہوں نے الٹی بات کرنی ہوتی ہے, ہر جگہ پہ انہوں نے اپوزیشن کرنی ہوتی ہے, وہ ان کا حق ہے, وہ احتجاج کریں, وہ آئیں. لیکن بات یہ ہے کہ جو اسمبلی کے اندر جو چیزیں بیٹھ کے معاملات طے ہوتے ہیں وہ باہر دھرنے دینے سے یا باہر اکٹھے ہونے سے نہیں ہوتے. انشاءاللہ سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن اپنے جو مقاصد ہیں اس میں کامیاب نہیں ہوگی؟ نہیں, انشاءاللہ تعالی اپوزیشن کو ہم کامیاب ہونے بھی نہیں دیں گے اپنے مقاصد میں, اور ان کے جو مقاصد ہیں وہ نیگیٹو رول پہ کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی میں یہ امید کرتا ہوں کہ عمران خان جو ہیں وہ ہمارے فخر ہیں, ہمارا پراؤڈ ہیں, انشاءاللہ تعالی وہی وزیراعظم رہیں گے اور ہمارا بجٹ بھی پاس ہوگا. بہت مہربانی. یونس موبائل ہول سیل ڈیلر, آل موبائل برانڈز اویلیبل, 25 ایئرز آف ٹرسٹ, ایڈریس 29 مین ہال روڈ لاہور, فون 04237244485, پیس گلبرگ لاہور, فون 04235756613 اینڈ 14. کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ, پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں. اردو بازار لاہور, فون نمبر 9242372314.